تیری ایک ایک ادا کے مستحق ہے میری آنکھوں کے روشن سے جزیرے تیری ایک ایک ادا کے مستحق ہے ہمیں بھی سانس لینے دیجئے گا ہمیں بھی سانس لینے دیجئے گا کہ ہم بھی تو ہوا کے مستحق ہیں ہمیں بھی سانس لینے دیجئے گا کہ ہم بھی تو ہوا کے مستحق ہیں اور غریبی میں ہی بوڑھے ہو رہے ہیں غریبی میں ہی بوڑھے ہو رہے ہیں جو ہاتھ اب تک ہنا کے مستحق غریبی میں ہی بوڑھے ہو رہے ہیں استاداں تے لے ہاں ہاتھ اب تک تھینک یو تھینک یو بہت بہت نیا تھا میں چوکے ورکے